on how we can legally fight against border fencing. She will be presenting our paper virtually. हमें याद ग्वालियर में जो फैंसिंग का सिलसिला है ये पाकिस्तान की जो रियासत है पहली मरतबा नहीं है। हमें याद है कि 2020 में भी ये हमें भेदी और अनराग सिचुएशन हुई थी पाकिस्तान की रियासत में ये जवाब पेश करें वही जस्टिफिकेशन पाकिस्तान में है जो कि बैनुल-अक़वामी ह्यूमन राइट्स लॉ और ह्यूमैनिटेरियन लॉ के खिलाफ है। ह्यूमैनिटेरियन लॉ इसके रेलेवेंट है कि जो बलूचिस्तान जब से पाकिस्तान का हिस्सा बना है अगर इंसर्जेंसी चल रही है और स्टेट ऑफ वॉर स्टेट ऑफ कॉन्फ्लिक्ट एक तो कल्चरल स्टेट है, लिहाजा जो लॉज ऑफ वॉर है और जो लॉज ऑफ ह्यूमन राइट्स हैं उन दोनों पर अमल दरामद करना लाजमी है। अब इसमें जो बहुत इंटरेस्टिंग बात है कि इसे चैलेंज किस तरह किया जा सकता है। अभी तो ये रियासत की पॉलिसी है कि ग्वालियर की फेंसिंग की जरूरत है कि जो आइन में तहफ़्फ़ुज़ दिया गया है उनके रेजिडेंट्स को राइट टू मूवमेंट का, राइट टू डिग्निटी का, कि उन्हें ये वो उधर के वसाइल के मालिक हैं, उधर के ज़मीन के मालिक हैं और लिहाजा उनको ही उनके इलाके से बाहर फेंस करना एक अब्सर्डिटी है और एक अनकॉन्स्टिट्यूशनल एक्शन है। तो लीगल रेमेडीज तो अवेलेबल हैं जो उधर की लोकल पॉपुलेशन है उनको, लेकिन बात इससे बड़ी है कि पाकिस्तान की क्या किस किस्म की इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ जो हमारी इंटरनेशनल ऑब्लिगेशंस की खिलाफ वर्जी है, मसलन जो इंटरनेशनल कवेनेंट ऑन सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स है और जो इंटरनेशनल कवेनेंट ऑन इकोनॉमिक एंड सोशल कल्चरल राइट्स है जिसमें पाकिस्तान स्टेट पार्टी है काफ़ी सालों से इनफैक्ट ओवर आई थिंक डेकेड से पाकिस्तान पार्टी है उनके इलेक्शन से और उनका जो कॉमन आर्टिकल 1 है वो राइट टू सेल्फ डिटर्मिनेशन को ले आउट करता है। अब हम मान लेते हैं कि क्योंकि पाकिस्तान बलूचिस्तान पाकिस्तान का एक सूबा है तो शायद हम एक्सटर्नल सेल्फ डिटर्मिनेशन पर उस पर्सपेक्टिव से ना बात कर रहे थे, जो राइट टू इंटरनल सेल्फ डिटर्मिनेशन है वो एसेंशियल है और वो पाकिस्तान को बाइंडिंग है अंडर इंटरनेशनल लॉ और इन दो कवेनेंट्स की जो कंप्लायंस है वो लिंक है पाकिस्तान की जीएसपी प्लस स्टेटस के साथ। तो जो राइट टू इंटरनल सेल्फ डिटर्मिनेशन है वो खास तौर पर भी लेड आउट करती है कि जो एक एरिया के लोकल्स हैं जो इंडिजिनस पॉपुलेशन है उनका ये हक है, बुनियादी हक है कि वो अपने मुस्तकबिल को शेप करें। लिहाजा ये जो फेंसिंग आज प्रेजेंटली की जा रही है ये बिल्कुल गैर आईनी और गैर कानूनी है और जो लीगल ऑप्शन अवेलेबल हैं उधर की लोकल बलूच कम्युनिटीज को अगर हमारी अदालतें आजाद हैं तो ये रेमेडी हमें हासिल हो सकती है। हम अपने पैनल डिस्कशन का आगाज करते हैं। पहले तो आप सबका बहुत शुक्रिया, आप लोग अपने बैठे हुए हैं और सुन रहे हैं, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोग आए और अपनी टीम को अपनी बातें इतने अहम मौके पर आप लोग सुनने के लिए तैयार हैं। हमारे पैनल डिस्कशन में टॉपिक है डिमिलिटराइजेशन ऑफ वाटर। हम सीपे के बारे में बहुत सुना, हम देख रहे हैं, सुनने को मिलता है हेडलाइंस पर, बड़े बड़े प्रोग्राम्स पर जैसे जगहों पर इवेंट्स रखे जाते हैं जहाँ सीपेक डिस्कस होता है, जहाँ हमारे मुकदर के फैसले होते हैं, मगर इस वक्त हमारे साथ कोई एक रिश्ता नहीं है फेडरल गवर्नमेंट का या बीजिंग का कि हम कहें कि हाँ सीपेक एक बदल सकता है। अगर हम देखिए चाइना को तो चाइना BRI हो या सीपेक हो तो ऐसा चाइना कभी भी जहाँ भी इन्वेस्टमेंट करता है तो वो लोकल जो कंसर्न्स होते हैं उसको कभी भी एड्रेस नहीं करता। वो अपने इन्वेस्टमेंट प्लान्स का इस तरह से एक मॉडल है जहाँ पर कोई इस तरह की स्पेस नहीं देते। अगर कोई पॉलिटिकल डिससेटिस्फैक्शन हो या लोकल्स की कोई सेंटिमेंट्स हो उसको वो एड्रेस करे। इसी तरह हमने सीपेक में भी नहीं देखा और हम मिलिट्राइजेशन तो बलूचिस्तान के कोने कोने में देखते हैं।
ہم اپنے فیملسٹ کی طرف آئیں گے. پہلا کوشچن میں ابھیا سے کروں گی کہ جس طرح ہم دیکھ رہے ہیں کہ بارڈر میں فینس کیا جا رہا ہے بارڈر کو اور جس طرح ملٹرائز کیا جا رہا ہے تو کیا آیا مینڈیٹری ہے کہ جہاں بھی میگا پروجیکٹس ہو اس طرح کے تو وہاں پہ عام آبادی کو بالکل ایلینیٹ کرنا اور اس طرح فینس میں اور اس کو ہم لیگلی آپ کس طرح ڈیفائن کریں گی کہ نیٹوز انڈیجینس آبادی اس پر کس طرح کام کر سکتی ہے. بہت بہت شکریہ. السلام علیکم. تھینک یو سو مچ سادیا فار یور کوشچن. میں بس یہ کہنا چاہوں گی کہ آج اس محفل میں دو وکیلوں نے آلریڈی بات کی ہے, خالد صاحب نے اور ایمان نے. تو میں انہیں کی بات کو اگر آپ سن رہے تھے تو میں اور تھوڑا سا ڈیٹیل میں جاؤں گی اور سادیا کے کوشچن کو ایڈریس کروں گی. دیکھیے اس وقت جو بلوچستان کی صورتحال ہے جس کا گوادر ایک مثال ہے, تو اس کو ہم اگر انٹرنیشنلائز نہیں کریں گے تو ہماری بات آگے نہیں بڑھے گی, کیونکہ ہمارے جو لوکل کورٹس ہیں وہ اس وقت ہاسٹیج ہیں. ایک ایسی امپریشن کی ایک ایسے حساب سے جو سماجی بھی ہے, معاشی بھی ہے اور ثقافتی بھی ہے. تو اس وقت میں تھوڑی سی اور تفصیل میں بات کروں گی. دو تین میکنزمس ہیں. اچھا کون سا بورڈ ہے؟ کوئی ورلڈ کا کیا ہیومن رائٹس بورڈ ہے؟ آپ نے ایمان کا سنا ہوگا کہ اسرائیل فلسطین کا کیس جو ہے وہ آئی سی جے میں ہوا. آئی سی جے از انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس. However, states fight against states. So Israel and Palestine. اگر ایک بلوچ قوم کے اوپر استحصال ہو رہا ہے تو وہ اپنا کیس آئی سی جے میں لے کے جا سکتے ہیں. لیکن ایک اور کورٹ ہے جو بنا تھا 1998 کے اندر ایک اسٹیچوٹ کے تحت known as the Rome Statute of 1998. This is the International Criminal Court جو ہیگ میں ہے. ان کی jurisdiction ہے کہ 4 crimes کو prosecute کر سکتے ہیں. 1, the crime of genocide. 2, crimes against humanity. اور the 3rd is crimes of aggression. 4th کو چھوڑ دیں اس وقت. کیونکہ ہمارا فوکس رہے گا کہ بلوچستان کے اندر اسپیشلی گوادر اور اگر آپ ریکارڈ کو دیکھیں تو کیا وہ جینوسائڈ کی تاریخ میں آتا ہے یا نہیں, اور اگر آتا ہے تو اس کو ہم کہاں پرسو کریں. روانڈا کے اندر 2 لاکھ سے تقریباً 1 لاکھ لوگوں کو قتل کیا گیا 1994 میں. بیلجیمس جو تھے وہ گئے, وہ کالونائزرس تھے, تو ان نے ایک یعنی کہ کانفلکٹ پیدا کیا ٹوٹسیز اور ہیوٹس کے اندر. اب یہ کیس جو تھا یہ انٹرنیشنل کرمنل کورٹ گیا, لیکن انٹرنیشنل کرمنل کورٹ کے اندر آپ کو واضح طور پر کسی کو نشاندہی کرنی پڑتی ہے کہ یہ ہے ان لوگوں نے ہمارے ساتھ کیا. It does not have to be military. اچھا ایک اور بات میں کہنا چاہوں گی کہ انٹرنیشنل کرمنل کورٹ کے اندر اگر آپ روانڈا کا کیس لے کے جائیں بنسبت یوگوسلاویا کا, تو ایک انٹرنیشنل آرم کانفلکٹ ہے اور ایک نان انٹرنیشنل آرم کانفلکٹ. روانڈا کا لوکل یعنی نایاک جسے کہتے ہیں نان انٹرنیشنل آرم کانفلکٹ تھا because it was between basically Tutsis and Hutus, 2 different tribes in Rwanda. However, the Bosnia case, جب بوسنیا مسلمانوں کو مارا جا رہا تھا سربیجا میں اور کرواتس کو, تو وہ انٹرنیشنل ایشو اس لیے سمجھا گیا, حالانکہ بوسنیاز جو تھے وہ اپنی ہی دھرتی میں تھے, کیونکہ سربس کی جو قوت تھی اور وہ ان کے خلاف تھی اور ان کو حمایت ملی ہوئی تھی from the Federal Republic of Yugoslavia. So these are different ways to think about it. ابھی میں چاہتی ہوں کہ جینوسائڈ کی تعریف کیا ہے. جینوسائڈ کی تعریف آرٹیکل 6 آف دا روم اسٹیچوٹ جس نے انٹرنیشنل کرمنل کورٹ کو قائم کیا تھا is that killing members of a group that is a national, ethnic or racial religious group. So it could be Sindhis, it could be Urdu speaking, it could be any race, right? It could be Baloch. Killing members of the group, causing serious bodily or mental harm to members of the group, deliberately inflicting on group conditions of life calculated to bring about its physical destruction in war or war. Right? So آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ this is unusual, that we are fencing. No. Could it be genocidal? Because you are imposing اس طرح کے حالات on a population in Gawad that will lead eventually to its physical destruction. Forcibly transferring children of the group. کہ اگر بلوچ بچے یا سندھی بچے یا
روانڈن بچے اڈاپٹ ہو رہے ہوتے ہیں. اگر یہ جینوسائڈ نہیں ہے تو دوسرا پروویژن جو ہوتا ہے وہ اسٹیچوٹ کے تحت بفور دا انٹرنیشنل کورٹ از کرائمز اگینسٹ ہیومینٹی. کرائمز اگینسٹ ہیومینٹی کے اندر 15 جرائم شامل ہیں جس کے اندر مرڈر, ایکسٹرمنیشن, انسلیمنٹ ہو گئی, بٹ آلسو اینڈ دس از امپورٹنٹ deportation or forcible transfer of population. تو اگر ہم بارڈر کی یہ دلائل دے سکتے ہیں, ڈاکومنٹ کر سکتے ہیں کہ اس دیوار کی وجہ سے یہ پوری پاپولیشن کورس یعنی کہ جبری بے دخلی کا سامنا کرے گی, اپنی خوشی سے مائگریٹ نہیں کر رہی اور اس سینس کی کوئی بزنس ضرورت نہیں ہے, تو یہ ٹرانسفر آف پاپولیشن دین بیکمز اے کرائم اگینسٹ ہیومینٹی ایون اف اٹس ناٹ جینوسائیڈ. کیٹ کرنا, deprivation of physical liberty, جبری دوشتیاں سے آپ نے, forced pregnancy, forced prostitution, sexual slavery یعنی کہ جنسی غلامی. اور سوری اگر میں بہت عمر کی بات کر رہی ہوں لیکن ہمیں یہ بات کرنی بھی ہے ایک طرح سے, persecution against any identifiable collectively. میں پورا پڑھوں گی نہیں کیونکہ اس کے اندر crime of apartheid apartheid شامل ہے. crime of apartheid کیا ہے؟ لوگ کہتے ہیں کہ اسرائیل کی دیوار اپارٹھائڈ ہے. ساؤتھ افریقہ کے اندر نسلی بنیاد کے اوپر انسٹیٹیوشنل ڈسکریمنیشن ہوتی ہے, تو کرائم آف اپارٹھائڈ بھی بنتا ہے. تو کرائم آف ہیومینٹی کا یہ مطلب ہے کہ 15 میں 15 شکیں جو ہیں وہ چیک کریں, ان میں سے کچھ کے اوپر آپ کیس بنا کے انٹرنیشنل کرمنل کورٹ لے کے جا سکتے ہیں. اچھا, ایک اور چیز میں یہ بتانا چاہوں گی کہ یو ایس کے اندر ایک لا ہے, فیڈرل لا, کیونکہ میں نے یو ایس میں لا پڑھا ہے اور 5 سال میں جیلوں میں ہارٹ آف ایمپائر میں کام بھی کیا, تو میں جو کہہ رہی ہوں سمجھ سکتی ہوں. لیکن میں یہ بھی کہوں گی کہ ادھر بہترین وکیل بھی ہیں جو اس طرح کے انسانی حقوق کے کیسز کرتے ہیں. امریکہ کے اندر ایک ایرین ٹورٹ لا ایکٹ ہے, تو اگر کوئی ایسے جنرلز یا کرنلز یا جو اسٹیٹ کے وائلنس کے اندر انوالو ہیں وہ کسی غیر ملک جاتے, جیسے پینوشے تھا, پینوشے نے چیلے کے اندر سوشلسٹ پریزیڈنٹ ایمے کو ہٹا کر 60,000 لوگوں کو ڈسپیئر کیا. جب وہ بالکل بوڑھا ہو گیا, ضعیف ہو گیا, اور وہ گیا اپنے دوست مارگریٹ تھیچر سے ملنے, تو اس کو ہالینڈ نے ایکسٹراڈائٹ کرنے کی کوشش کی کہ اس کو کرائمز اگینسٹ ہیومینٹی کے لیے ٹرائی کیا جائے. اسی طریقے سے امریکہ کے اندر ایک ایرین ٹورٹ ایکٹ ہوئی ہے کہ یورپ ملک کے اندر ایک آرمی جنرل نے ٹارچر کیا تھا بہت سے لوگوں کو اپنے حکمران کے لیے. تو جب وہ امریکہ میں شفٹ ہو کے اپنی اچھی زندگی آئی ہے, پاپا جوان خرید کے بنا رہا جی رہا تھا, تو اس کے اوپر ایک سفینہ آیا اور ایرین ٹورٹ ایکٹ کے تحت اس کو پروسیکیوٹ کیا گیا فار کرائمز اگینسٹ ہیومینٹی. پرابلم از پچھلی 2 دہائیوں کے اندر اس ایکشن کو کافی کنسٹرکٹ کیا گیا, لیکن اٹ اسٹل ایگزسٹ ایز اے رائٹ آف ایکشن. باقی آئی تھنک یہ امام نے اس کے اوپر نشاندہی کی ہے کہ ہمارے پاس بہت ساری ٹریٹیز ہیں, ہم نے ان کے اوپر سائن کیا ہے, سماجی حقوق کے اوپر, انسانی حقوق کے, سول پولیٹیکل رائٹس پہ, معاشی حقوق کے اوپر. اب ان سب کے میکنزمس ہیں, 3 میکنزمس ہیں. اب میں اپنی بات کو اختتام پہ لاؤں گی کیونکہ میری بات تھوڑی لمبی ہو گئی ہے. ایک میکنزم ہے ٹریٹی باڈی کا. ٹریٹی باڈی کا یہ ہے کہ اگر آپ نے کوئی کووننٹ سائن کی ہے, سمجھیں کہ اکنامک سوشل کلچرل رائٹس والے, تو اس ٹریٹی باڈی کے, اس ٹریٹی کے ساتھ وابستہ ایک ٹریٹی باڈی ہے جو ہر 4 سال ریویو کرتی ہے. کیا آپ نے بلوچوں کے یا سندھیوں کے یا سرائکیوں کے معاشی حقوق چوری کیے ہیں, ان پہ ڈاکہ ڈالا ہے؟ تو یہ سی ایس آر کمیٹی کی ابھی سٹنگ ہوگی اور 2025 کے اندر وہ پاکستان آئے, اور جہاں جہاں معاشی طور پر ہماری اقواموں کا استحصال ہو رہا ہے ہم اس کمیٹی کے سامنے پیش کر سکتے ہیں, لیکن ان کا کوئی بائنڈنگ فیصلہ نہیں ہوتا جس طرح آئی سی سی کا ہوتا ہے. آئی سی سی کا بھی اتنا کوئی بائنڈنگ نہیں ہوتا کیونکہ they don't have an international police force to enforce it. لیکن ان باڈیز کا اس سے بھی کام ایک پولیٹیکل مورل پریشر کریٹ ہوتا ہے. اسی طرح ہمارا یونیورسل پیریوڈک ریویو ہوتا ہے ہر 4 سال بعد کہ پاکستان نے اب ہیومن رائٹس کے اندر کیا کیا. دیکھیں, بیرک گولڈ کا نام سب نے سنا ہے. بیرک گولڈ کو ٹیکن کے بعد لکوڈیٹ کا ٹھیکہ ملا ہے, اور دنیا کے اندر سمجھا جاتا ہے کہ 6ٹھی سب سے بڑی گولڈ مائن ہے لکوڈیٹ کی. اب بیرک گولڈ کی مثال میں آپ کو دوں گی اور پھر میں آپ کی بات ختم کروں گی. ایک کام جو ہمارے بغلا, ہمارے یگ نوجوان اسکولوں میں پڑھ رہے ہیں,
آپ ہیومن رائٹس کے اندر پالیسی ورک کے اندر ریسرچ کریں. بیرک گولڈ نے پیپوا نیو گنی اور ٹینزانیہ کے اندر مائننگ کی ہے اور ان کا ٹریک ریکارڈ رہا ہے کہ یہ پیپوا نیو گنی پیراملٹری کے ساتھ کام کر کے ان لوگوں نے ان کے مقامی لوگوں کا استحصال کیا اور وہی چیزیں کی جو آپ کو ایکسٹریکشن کے لیے لوگوں کا مواد دینے کے لیے قدرتی وسائل دینے کے لیے کرنی پڑتی ہیں. کراچی میں ایک وہ مضبوط آواز ہے جو بحریہ ٹاؤن کے خلاف بھی ہمیں نظر آتے ہیں. گڈاف ہو مدینہ ایکسپریس پہ وہ ان کی ایک بہت بڑی جوہد ہے جس پر یہ مسلسل کام کر رہے ہوتے ہیں. بیسکلی ان سے میں یہی پوچھنا چاہوں گی اگر ہم خود کا اسٹرکچر دیکھ لیں تو بہت ساری لکیریں بنا کر یہ ملک بنایا گیا ہے جس طرح آج 75 سال تک اس کو اپنی ایک شناخت کا مسئلہ ہے اور یہ شناخت کا مسئلہ 47 کے فوراً بعد شروع ہوا کہ ہمیں زبردستی کے ہماری قوم میں زبان اردو ہے اور مذہب کو بنیاد بنا کر نہیں آپ سب پاکستانی ہو اور باقی سب ہم ایک سائڈ پہ ہو جاؤ ہماری طرف کر لو اور مسلم. تو وہ ایک تسلسل ہے وہ قبضہ ملیت کی جسے آج سرمایہ دارانہ شکل میں سب کے سامنے لایا جا رہا ہے. دوسرا یہ ہے کہ جب شناخت کا مسئلہ ہو تو ملٹرائزیشن ضروری ہوتا ہے کہ آپ مذہب کو بنیاد بنا کر اسپیشلی 71 کی بات جو پاکستان کا بنگلہ دیش شخصیت نے ہوتے ہوئے انہوں نے اپنی جان چرا لی جو دنیا میں نہیں چاہیے الگ ہے. تو اس کے بعد وہ جو عدم تحفظ ہے سیاست کا وہ اور گہرا ہو گیا. تو اس نے بجائے اس کے لیے تسلیم قومی ملک تسلیم کرتے ہوئے یہاں کی جو باقی بچی قومیں ہیں ان کو حق کے خود ارادیت دیتی یا حق کے مالکیت حق کے وسائل کے حوالے کرتی اس کے بجائے اس نے ملٹرائزیشن آف باؤنڈریز کر دی. جیسے کہ آئین کی بھی بات ہوتی ہے تو 73 کی آئین کے بعد کیا ہوا وہ سب ہم نے دیکھا کہ 73 سے لے کے 77 تک بلوچستان میں کی ہوئی. تو وہ جو سرمایہ دار نظام ہے وہ جو اس کا جو بیسک ہے اسی کی وجہ سے یہ ملک آج بھکاری کی طرح کسی سے مدد مانگ رہا ہے اور ان کی اپنے انٹرسٹ ہیں چاہے چائنا کی بھی ہوں چاہے دوسروں کی بھی ہوں. اور دوسرا جو سب سے بڑا سوال ہمارے لیے 2013 کی بات کھڑا ہوا کہ ترقی کا پیمانہ کیا ہے کیونکہ بحریہ ٹاؤن DH اور دوسری ایسی جو میگا پروجیکٹس وہ یہ کہہ کے لائی گئی کہ یہ ترقی ہے. تو اس وقت جو ہمیں سمجھ میں آ رہا تھا کہ یہ ترقی کیسے ہو سکتی ہے کہ باہر سے لوگوں کو بلا کر سرمایہ کی بنیاد پر ایک ٹکڑا زمین الگ الگ کے وہاں چاروں طرف دیواریں بنا کر آپ لوگوں کو وہاں کی زندگی کی ساری سہولتیں دیں گے اور وہاں پہ جو مقامی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو انڈیجینئس لوگ ہیں ان کو آپ یک لگ اٹھا کے باہر پھینک دیں اور کہیں کہ یہ ترقی ہے یہ ترقی نہیں ہے. ہماری ایک تاریخ ہے ہماری ایک شناخت ہے ہماری ایک زبان ہے ہماری ایک تہذیب ہے. 2013 میں ہم اسی شناخت اسی زبان اسی تہذیب کے لیے ہم کھڑے. آج جو مسئلہ گوادر کے جو ہے جو فینسنگ کا ہے تو 2013 کے بعد یہ تو فینسنگ ہے ہمیں دیواروں کے اندر قید کرنے کی کوشش کی گئی. 14 سے زیادہ جو کوٹ ہیں جو گاؤں ہیں بیدر ہیں وہ بحریہ کے اندر آتے ہیں جس میں ڈبل برادری کی بھی ہیں اور صرف گاچی برادری کی بھی ہیں. انہیں چاروں طرف سے دیوار لگا کر قید کر دیا. اب اس کے چاروں طرف ایک تو یہ ہے کہ سرویلنس ہے وہ بیچارے آتے جاتے یہی سوال کہاں سے آئے ہو کہاں جاتے ہو. اسپیشلی رات 9 بجے کے بعد تو گیٹیں بھی بند ہو جاتی ہیں نہ آپ کہیں باہر جا سکتے نہ کہیں اندر آ سکتے ہیں. تو ہم یہ چیزیں دیکھ رہے ہیں. ایک طرح سے ایک تو جینوسائیڈ کی ہم بات کرتے ہیں. جینوسائیڈ یہ نہیں ہے قوم کے اوپر آپ قتل عام لگیں قتل عام کے ساتھ آپ ان کی زمینوں پہ قبضہ کریں اس کی تہذیب پہ اس کی زبان پہ اس کی حیثیت پہ. تو یہ سب کچھ پاکستان میں ہو رہا ہے. یہاں پہ ملک ریاض جیسے لوگ صرف چہرہ ہیں ان کے پیچھے جو طاقتور قوتیں ہیں جو آج بھی وہ سب کچھ کرا رہی ہیں. جس طرح اگر آپ سی پیک کا نام دیں تو سی پیک کیا بڑا ہے کیا ہے آج تک کسی کو نہیں معلوم. سی پیک کے اوپر کن شرطوں پہ یہ بن رہا ہے اس میں کس کا کتنا حصہ ہے اس کا بینیفٹ کیا ہے. میرے خیال میں آج تک کہیں اوپنلی ڈسکس نہیں ہوا. نہ دبئی کا
बलूचिस्तान की सूबाई असेंबली, ना सिंध के सूबाई असेंबली, ना मरकज में, जो ये कहते हैं ये रूल्स है, यहाँ से इतने पैसे, और कुछ जितने भी सीबेक के फायदे हैं वो पंजाब के अंदर इस्तेमाल हो रहे हैं। तो गुलामी की एक इंतहा है। एक ऐसे भिखारी मुल्क में हमें अपने ही जमीन के अंदर, हमें अपने ही शनाख्त के अंदर गुलाम बना के रखा है, और उसका सिर्फ एक ही हल है, वो मज़ामत जो हमें करनी है, जो हम पे वाजिब है। जब तक हम वो मज़ामत नहीं करते, हमारा बेवकूफ़ी नहीं। बहुत शुक्रिया। जिस तरह हाफिज बलोच ने कहा कि एक आउटसाइडर आए और फिर उस एक्सप्लॉयटेशन को अगर डेवलपमेंट का नाम दिया जाए तो ये सारा गलत होगा। मैं नेक्स्ट क्वेश्चन डॉक्टर मारन बलोच से करती हूँ। जिस तरह हमने देखा डॉक्टर मारन बलोच गवर्नर में मौजूद भी थी और उन्होंने हकीकी हालात अपने आंखों से भी देखा, तो डॉक्टर आप कैसे देखते हैं कि क्या वाकई गवर्नर में सीबेक के असरात थे मकामी लोगों पर, और मजीद इस बारे में बाढ़ लगने के बाद आप क्या असरात देखते हैं आम लोगों पर? शुक्रिया। हमारा कॉन्फ्रेंस ग्वादर फेंसिंग के ऊपर है, और मैं जब ग्वादर गई तो वहाँ मकामी लोगों की आदत जब मैंने देखी, तो एक फेंसिंग वो है जो हमें दिखाई दे रही है, जिस पर हम मजम्मत कर रहे हैं, जो कि ग्वादर को फेंस नहीं करना चाहिए। क्योंकि मेरे ख्याल से 2015 में जब से सीबेक का एक सो कॉल्ड मेगा प्रोजेक्ट उसकी मंजूरी हुई, तब से ही ग्वादर सिटी फेंस के अंदर है, क्योंकि उसको मुकम्मल तौर पर एज अ मिलिट्री जोन डिक्लेयर किया गया है। ग्वादर के जो मकामी अफराद, मैंने उनके अंदर एक खौफ पाया। सुना था कि सारे लोग वसाइल जब भी किसी कौम में पाए जाते हैं तो वो उसके लिए खुशहाली लेकर आते हैं, तरक्की लेकर आते हैं। इसी वजह से पूरी दुनिया में अगर हम देखें तो कॉलोनिज्म की जो तारीख है वो ये बताती है कि ताकतवर कुव्वतों ने साइल व वसाइल के नाम पर हजारों इंसानों की, बेगुनाह इंसानों की जानें जो है ना ली। मगर मैंने देखा कि वो तरक्की, उसका एक ड्रास्टिक, एक सीबेक के असरात थे, लेकिन वो नेगेटिव थे। ग्वादर शहर पूरा, उसके अंदर मैंने खौफ देखा, उसके अंदर मैंने डर देखा। वहां पर कोई भी शख्स, चाहे वो किसी भी शोबे से ताल्लुक क्यों ना रखता हो, वो अपनी नॉर्मल जिंदगी, जो एक इंसान एक नॉर्मल जिंदगी गुजारता है, जो सोशल होता है, वो उसको करने से बिल्कुल कासिर था। रियासती तशद्दुद के कुछ ज़ाहिरी अलामत थे जो हमने देखे, जैसे गुज़श्ता एक हफ्ते के दौरान सिर्फ ग्वादर के जो मकामी जगह है वहां से 25 के करीब अफराद को अगवा किया गया है। 11 बजे के बाद मुहाफिज आकर घर घर छापा मारते हैं और उन घरों से बुजुर्गों को उनकी औरतों के सामने भी घसीट कर लेकर जाते हैं, उन बच्चों को उठाकर लेकर जाते हैं जिनकी उम्र शायद स्कूल में पढ़ रही थी। तो ये वो खौफ है जो मैंने देखा। मैंने देखा कि ग्वादर की आबादी 2 हिस्सों में बची हुई थी। एक कब्जागीर का शहर था, एक जो है ना वो महकूमों का शहर था। कब्जागीर का शहर में सिर्फ आपको एक दीवार नजर आती है, और ग्वादर की वो पोस्ट सिटी जिसकी तस्वीरें हमने देखी है वो शायद सिर्फ मीडिया में देखी गई हो। उसके अलावा ग्वादर के मकामी लोगों के अलावा अगर कोई जर्नलिस्ट भी ग्वादर के पोर्ट का विजिट करना चाहे तो उसे भी ग्वादर पोर्ट पर जाने के लिए वीजा लगवाना पड़ेगा, और वो वीजा पाकिस्तान की एजेंसियों से होते हुए चाइना की एजेंसियों तक पहुंचता है, और उसके बाद उस बंदे को एक्सेस मिलती है कि वो ग्वादर की उस नामयाब तरक्की की सिर्फ इंफ्रास्ट्रक्चर को देख सके। वो इंफ्रास्ट्रक्चर जिसको बनाने का मकसद सिर्फ यही था, जिस तरह इस कॉन्फ्रेंस में जितने भी स्पीकर्स थे उन्होंने ये कहा कि ग्वादर सिटी को फेंस करने का जो मुआहदा था वो पहले से ही सीबेक में मौजूद था। मतलब तरक्की याफ्ता प्रोजेक्ट्स, ट्रेन्स, यूनिवर्सिटियां पंजाब के हिस्से में आई और बलूचिस्तान के हिस्से में बाढ़ आई, बलूचिस्तान के हिस्से में बंदूकें आई, बलूचिस्तान के हिस्से में तशद्दुद आई।
میں نے دیکھا کہ گوادر کی آبادی جب سیلاب جیسی ایک آپ کہتے ہیں قدرتی آفت لیکن وہ ریاستی آفت ہے، وہ اس ریاستی آفت میں بھی تڑپ رہے تھے لیکن اپنے حقوق کے لیے آواز بلند نہیں کر سکتے تھے. اپنی مدد آپ کے تحت اپنے گھروں سے پانی تو نکال رہے تھے لیکن ان جنریٹرز کو چلانے کے لیے جب تیل ناپید ہو گیا تھا تو وہ لوگ اس تیل کی بھی ڈیمانڈ نہیں کر سکتے تھے. آپ نے مقامی آبادی کو اس حد تک سپریس کر دیا ہے کہ اس کا جو ایک سوسائٹی کا ایک ارتقائی عمل ہوتا ہے، جو ایوولوشن ہوتا ہے، وہ رک چکا ہے وہیں. اور پھر بھی میں گوادر کی مقامی لوگوں کو میں عزت کے نگاہ سے دیکھتی ہوں اور میں سمجھتی ہوں یہ ان کی مذمت ہے کہ مسلسل ہراسگی کا سامنا کرنے کے باوجود، مسلسل تشدد کا سامنا کرنے کے باوجود وہ بالکل طور پر انکاری ہے کہ وہ اپنی زمین کو بیچ دیں، چاہے انہیں کوئی سہولت نہیں دی جائے. ایک طرف آپ خود سوچیں، ایک ایسا شہر بنایا گیا ہے جہاں پر تمام سہولیات موجود ہیں، جہاں پر آرمی گوادر سٹی جس کی تعداد شاید 1 لاکھ ہو لیکن وہاں پہ فوجی عسکریت پسند جو ادارے ہیں ان کی تعداد 2 لاکھ ہے. آپ خود سوچیں کہ 2 لاکھ کی فوجی وہاں پر کس نے بھرتی کی اور کس کے لیے بھرتی کی. اور وہ فوجی جب گوادر شہر سیلاب سے ڈوب رہا تھا تو وہ اپنے اپنے گھروں میں بیٹھے اپنے مورچوں میں بیٹھے تماشا دیکھ رہے تھے. تو یہ ہے وہ گوادر سٹی، یہ وہ گوادر ہے جس کی حقیقت چھپائی جاتی ہے اور وہ چھپائیں گے. یہ ان کا منصوبہ ہے کہ گوادر شہر کو مکمل طور پر وہ اپنے کنٹرول میں لے لیں، ایک ملٹری اسٹیٹ بنا سکے جہاں سے وہ تمام چیزیں ایکسٹریکٹ کر سکیں. لیکن یہ فرض ہمارا بنتا ہے، جس طرح فیربکس نے کہا تھا کہ کولو سے نکلنے والا تیل کی جو ہے وہ مری نہیں ہے بلکہ پورا بلوچستان ہے. اس طرح ہمیں بھی سمجھنا پڑے گا کہ آج یہ مسئلہ صرف گوادر کے مقامی لوگوں کا نہیں ہے، آج یہ مسئلہ پورے بلوچستان کا ہے. یہ بات صرف گوادر میں نہیں لگائی جا رہی ہے بلکہ یہ بات بلوچستان میں لگائی جا رہی ہے. جو کنٹونمنٹس بنائے گئے ہیں یہ بات، اور اس کے بعد ایک بات ایسی بنائی جا رہی ہے جو ہمارے کلچر، ہماری سماج، ہماری پوری زمین کی جو اسٹرکچر ہے اس کو برباد کر دے گا. تو اس کے لیے آواز اٹھانا میرے خیال سے، وہ نہیں بول سکتے بھی تو ہم ان کے لیے آواز اٹھائیں گے. اور ایسا نہیں ہے کہ وہ نہیں بول پا رہے ہیں. جس دن خدائی شروع ہوئی اس دن کوئی سیاسی ورکر شاید وہاں موجود نہیں تھا، کوئی نام نہاد میڈیا وہاں موجود نہیں تھی، کوئی نام نہاد وہ شرم کی بات ہے، وہ نام نہاد پولیٹیکل پارٹیز جنہوں نے سائل و وسائل کی حفاظت کے نام پر سیاست کی وہ وہاں موجود نہیں تھے. لیکن اسی باڑ کے قریب جو ایک بلوچ بزرگ تھا جس کے گھر میں اس بار باڑ لگائی جا رہی تھی، اس نے احتجاج کیا، اس نے اس سڑک کو بند کیا، اس نے اس فوجیوں کو بھی کیا. تو یہی ہماری امید ہے کہ گوادر کا مقامی ہر طرح کے جب سہنے کے بعد بھی وہ کھڑا ہے، ہر طرح کی تکلیف برداشت کرنے کے بعد بھی وہ مکمل طور پر انکاری ہے کہ وہ اپنی زمین کو نہیں چھوڑے گا. شکریہ. بہت شکریہ. میں نیکسٹ کوشچن عبداللہ اشفاق سے کروں گی اور اسی حوالے سے کروں گی کہ آپ آلریڈی بہت سارے ایسے میگا پروجیکٹس کے خلاف کام کر چکی ہیں، کام کر رہی ہیں انڈیجینس کمیونٹیز کی زیادہ آبادی کے ساتھ. تو آپ کیسے دیکھتی ہیں ملٹرائزیشن کو، اور آپ کے نزدیک جو مقامی لوگ ہیں وہ کس طرح خود کو محفوظ رکھ سکتے ہیں اور کس طرح نیشنل اور انٹرنیشنل کمیونٹی کو موبلائز کر سکتے ہیں اور اپنی آواز پہنچا؟ جو ہے اس کی کوئی ایسی شفافیت ہے نہیں کہ، اور کوئی فورم نہیں ہے کہ اگر آپ کے سیبیک کے خلاف آپ کے پاس کوئی کمپلینٹ ہے تو آپ پورا درج کریں. ہماری جو حفیظ بلوچ شاپر منی میں رہی ہے تو 2 سال پہلے جب منی ایکسپریس وے بن رہا تھا ہمیں پتا چلا کہ ایشین ڈیولپمنٹ بینک جو ہے وہ اس منصوبے کے لیے 5 لاکھ روپے دے رہا ہے. اب یہ ادھر کی جو کمیونٹی ہے ملیر اور دیاری، اگر آپ لوگ کراچی کو جانتے ہیں تو دیاری اور ملیر، کراچی بیسکلی از اے بلوچ سٹی، ادھر جو مائگریشن ہوئی ہیں وہ بلوچوں کی ہیں. اور تو کلچرلی اگر آپ کراچی کو سمجھتے ہیں تو سوری
वलीद का तो हम लोगों ने एशियन डेवलपमेंट बैंक के सामने उन्हीं के समाजी उसूल 2009 को इस्तेमाल करके कहा कि भाई ये वाला जो आपका प्रोजेक्ट है ये तो इंडिजिनस राइट्स को हर्ट कर रहा है। तो उनके जो उसूल है वो ट्रिगर कब होते हैं जब इंडिजिनस लोगों के हुकूक के ऊपर कोई असरअंदाज हो या इनवॉलंटरी रिसेटलमेंट हो, यानी जबरी बेदखली जो हम लोग वादा में देखते हैं, या माहौलियात से वो जुड़ा हो। और वो केस हमने बाकायदा लड़ा। 2 किसान अजीम लेखन साहब और मोहम्मद असलम सैयद बलोच, उन्होंने बाकायदा फिलीपींस के अंदर एक कचहरी हुई, उन्होंने उर्दू में अपने दलाइल दिए और वो फिर इंग्लिश में उन्हें ट्रांसलेट हुए और हमने हुकूमत सिंध के $5 मिलियन रोके। और ये हमारे लिए बहुत बड़ी विक्ट्री। गुज्जर और रंगी नाला के अंदर 7,000 घरों को तोड़ा। कराची के अंदर हम लोग कराची को पूरे मुल्क की, सिंध और बलोचिस्तान की भी माँ समझते हैं, पूरे मुल्क की माँ समझते हैं। उधर जब लोगों की जबरी बेदखली हुई हमने यूनाइटेड नेशंस को लिखा। मैं की बात से मैं इत्तेफाक करती हूँ, है तो ये समाजी यानी कि साम्राज्य इदारे, लेकिन हम इनको स्ट्रेटेजिकली यूज कर सकते हैं। यूएन के रैपिडोर्स हैं थीम्स के ऊपर, जैसे इम्पोस्ट इंटरफेरेंसेस के कंट्री से भी हम उनसे रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि बलूचिस्तान के ऊपर अपनी स्पेक्ट्रम रैपिडोर मुकर्रर करें, इन एडिशन टू द रिक्वेस्ट कि आप यूएन का फैक्ट फाइंडिंग मिशन करें। तो जब यूएन के रैपिडोर्स हाउसिंग जस्टिस ने हुकूमत सिंध को लिखा कि भाई कोरोना के बाद आप लोगों को बेदखल कर रहे हैं, और वो भी कराची की लो इनकम कौम, और ये मिक्स, इसके अंदर पठान भी थे, बलोच भी थे, सिंधी उर्दू भी थे, सराइकी, एवरीबडी। तो आप किस तरीके से आपको किस, और वो उसकी वजह से लोगों को मुतबाका भी मिल रहा है। और हमने अगस्त के अंदर सुप्रीम कोर्ट के अंदर कंटेम्प्ट पिटीशन लगाया और रावत शाह चीफ मिनिस्टर थे, उनको आखिरी दिन पे समन किया और वो पहुंचे, और चीफ जस्टिस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट ने 1,40,00,000 रुपए अगस्त के अंदर मुतासरीन के लिए रिलीज किए, ओनली एज रेंट चेक्स और तबादला लेकर। अब आई डोंट नो, अब इधर की वकीलों को हमें बताना होगा अगर सवाल के थ्रू कि क्या वाकई इधर ये पॉसिबल है कि हम लोग सीएम के लास्ट दिन में उसको कोर्ट के अंदर, कचहरी के अंदर खड़ा कर सके ताकि एक रिलीफ दे सके, शायद वो बलूचिस्तान में मुमकिन है। थैंक यू। शायद ऐसा नहीं है, हमारे वहाँ शायद कोर्ट्स को ज़्यादा ही फेमस है और हम उनकी तरफ से ऐसा कोई काम करने को नहीं देखते, इवन व्हेन वी ट्राई। इसके बाद मैं हफीज बलोच से सवाल करूँगी। हम पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम मीडिया पर अक्सर गवर्नर का नाम सुनते हैं, सीबीआई का नाम सुनते हैं और मस्बत खबरें चलाई जाती हैं, बलूचिस्तान का मस्बत चेहरा गवर्नर के थ्रू दिखाया जाता है। मगर जिस तरह मिलिट्राइजेशन गवर्नर में हो रही है या हुई है, उस पर हम उतना ही कवरेज गवर्नर पर देखते हैं जितना फलस्तीन को इंटरनेशनल मीडिया कवरेज हो रही है। तो इस पर आप क्या बोलना चाहेंगे? इसके बाद इस पाकिस्तान में हमारे अंतर्राष्ट्रीय में जहाँ भी सारा मीडिया करता है, लेकिन हम मंदिर में रहने के मीडिया को अपने पास दावत, इसलिए वो हमारी सुनने को मिली है। इतना हद तक कि 2018 के बाद जो एक वायलेंस क्रिएट किया गया था टाउन की तरफ से, तो हमने सोशल मीडिया को यूज करना शुरू कर दिया। सोशल मीडिया के जरिए हमने वीडियोस अपलोड करना शुरू किए और उसके साथ एक हमारी कोशिश ये थी कि टाउन न्यूज़ के कुछ जो सीनियर जर्नलिस्ट थे, सैयद नज़िया, सैयद अली और दूसरे, तो वो हमसे आगे और टाउन में एक तो पोस्ट ऐसी शुरुआत में छपी कि लोगों को पता चला कि वो क्या है, और उस वायलेंस के जरिए जब हमने सोशल मीडिया करना शुरू किया और हमने स्पेशली यूनाइटेड नेशंस को टैग करना शुरू कर दिया, दूसरे जो बड़े साथी उनको टैग करना शुरू कर दिया, तो एक हाइप क्रिएट हुआ। पाकिस्तान के टाउन को छोड़ के हमें अमेरिका से साथियों की कॉल आना शुरू, बरतानिया से कॉल आना शुरू, वहां से लिखने वाले हमारे पास आए और उन्होंने वो सारी चीजें की। मगर बदकिस्मती ये है कि 2018 में बैरिया टाउन के खिलाफ कराची प्रेस क्लब को हम बुक करते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस तक नहीं हुई, हम फीस भी दे देते हैं, लेकिन उस प्रेस कॉन्फ्रेंस से करने से एक दिन पहले हमें कॉल आती है कि हम आपको इजाजत नहीं दे सकते कि आप
बैंक अकाउंट की तरह प्रेस कॉन्फ्रेंस है। तो ये है मीडिया का एक ऐसा चेहरा जो ताकतवर के सामने दब जाता है या बैठ जाता है माजरत के साथ। दूसरा ये है कि पाकिस्तान में इज़हार राय की आज़ादी कितनी है, ये भी एक सोचने की बात है कि जहाँ पे सेंसरशिप बगैर किसी ऑर्डर के, बगैर किसी कानून के नाफिज है एक तरह से, जैसे आमिर मीर साहब और दूसरे बार बार कहते भी रहे हैं और कह भी रहे हैं। मतलूला जान का मिसाल आपके सामने है और दूसरे साहब जिनको उठाया गया सिर्फ इसकी इज़हार राय के लिए। तो पाकिस्तान में सहाफत एक कारोबार बन चुका है, लेकिन वो सहाफती उसूलों में आज भी खड़ा नहीं है। कुछ सहाफी हैं जो लिखते हैं, कुछ सहाफी हैं जो बात करते हैं। तो इसलिए अगर वादर इवन बलूचिस्तान को अगर वो जगह नहीं मिलती तो इसमें वो ताकतें भी मुलव्वस हैं जो नहीं चाहती कि सच सामने आ जाए। जो 75-76 साल का जो सच है वो कोशिश करते हैं कि वो सामने ना आए। रिसेंटली जो ये सच जो हो रहा है, जो एक तरह से कॉलोनिज्म की इंतहा जिसको हम कहते हैं, वो पाकिस्तान में जो आपको मनपसंद में जो कुछ हो रहा है, सिंध के अंदर जो कुछ हो रहा है, जो बलूचिस्तान में हो रहा है, वो तो बहुत ही बहुत ही भयानक है। तो वो कहाँ चाहेंगे इस तरह की जो बाढ़ लगा रहे हैं, ये शहर को बंद करने, जेल के अंदर बंद करने की साजिश कर रहे हैं, तो वो सामने आए। तो हमें अपनी जंग आप लड़नी है। जितने भी टूल्स हैं, जितने भी तरीके हैं, मलिर एक्सप्रेस वे का जिक्र हुआ, तो मलिर एक्सप्रेस वे के ऊपर भी हमें मीडिया का इतना अटेंशन नहीं मिला, लेकिन हमने जलसे किए, रैलीज निकाली और उस रैलीज को, जलसों को हमने सोशल मीडिया में अपलोड करना शुरू कर दिया। उसके बाद जब हमें पता चला तो हमने एशियन डेवलपमेंट बैंक से पैसे उठाए, लेकिन इसी पाकिस्तान में जहाँ पे कानून है कि कोई भी मेगा प्रोजेक्ट बने उसका ये एक रिपोर्ट बनना चाहिए जिसमें एनवायरनमेंट के हवाले से हो कि क्या ये फायदेमंद है या नहीं है। इसी पाकिस्तान के आईन में, इसी पाकिस्तान के जो लाज है उसमें ये है कि उस रिपोर्ट के बाद एक अवामी समाअत हो जिसमें लोग आके बैठे और ये फैसला करें कि वाकई ये हमारे लिए फायदेमंद है या नहीं। लेकिन ये प्रोसेस जब मलिर एक्सप्रेस वे के लिए हुआ तो लोग आए, उन्होंने मलिर एक्सप्रेस वे को रिजेक्ट कर दिया। लेकिन वो जहाँ से वो उनके जो अफसरान बैठे हुए थे, कामयाब कंपनी बनाई हुई है मलिर एक्सप्रेस वे की, तो वो वहाँ से उठ के चले गए। हफ्ते के बाद हमें पता चला कि उसको अप्रूवल दे दी गई। तो हमने वो चैलेंज किया कोर्ट में, एनवायरमेंट कोर्ट में हमने उसको चैलेंज किया। उसके साथ मलिर एक्सप्रेस वे जो एशियन डेवलपमेंट का केस, वो भी हमने उसको वहाँ पे चैलेंज किया। लेकिन बाहर की एक जो डोनर कंपनी है जो पैसे देती है, कर्ज देती है, वो हमारे पास से ये इंडिजीनियस दुश्मन, माहौलियाती दुश्मन मंसूबा है, मलिर नदी के अंदर बनाया जा रहा है, इसके नुकसान बहुत ज्यादा होंगे। वो माना, लेकिन अदालत ने आज भी नहीं मान रही। वहां पे जो फैसला आया, माहौलियाती बेंच ने जो फैसला दिया वो ये था कि आपके सारे आर्गूमेंट सही हैं, आप जो भी कह रहे हो सब सही है, लेकिन आप पब्लिक इंटरेस्ट में ये प्रोजेक्ट कंप्लीट करना चाहते हैं। तो वहाँ जो भी बैठे हुए थे, कुछ साथी बैठे हुए थे, कुछ हमारे लीगल लोग, पढ़े लिखे लोग थे, वो बैठे हुए थे कि पब्लिक इंटरेस्ट की तरफ से तो हम आए, लेकिन आप हमारी वो सारी बातें तस्लीम कर रहे हैं, करते हुए फिर भी कह रहे हैं कि हम पब्लिक इंटरेस्ट में बना रहे हैं, ये हमारी समझ से बाहर आ है। इस फैसले को हमने सीधा कोर्ट में चैलेंज किया, लेकिन कोर्ट को केस जज सुनने को तैयार नहीं। तो इस तरह के माहौल में या इस तरह के आईन और कानून के होते हुए ये कहना कि हमें सहाफत की तरफ से सपोर्ट मिलेगा या पुलिस की तरफ से सपोर्ट मिलेगा, ये खुद को बहलाने वाली बात है। और जहाँ तक सियासी एमपीएस हमारे पास नहीं, हमारे इलाके में, तो आताशात का वो बार बार शहर मेरे जहन में आता है कि आसवती सिंहवती सरवती, आसवती सिंहवती सरवती, तो ये जो सारे हमारे रहनुमा हैं, लीडर हैं, वो यही है कि वो हमारे अपने वक्त में
اس ایلیٹ کلاس کو یا اس طاقتوں کے پاس جا کے ان کی گود میں بیٹھ جاتے ہیں کہ ان کا فائدہ میں نہیں ہوتا. ہمارے پاس صرف واحد رستہ بچتا ہے، وہ ہے عوامی مزاحمت کا. ہمیں یہ بات سمجھنا ہوگی کہ کیا ہمارے لیے صحیح ہے، کیا ہمارے لیے صحیح نہیں ہے. جب تک ہم اپنے حق کے لیے خود کڑے نہیں ہوں گے، جب تک ہم مزاحمت کا راستہ اختیار نہیں کریں گے، یہ نہیں ہم وائلنس کی بات کر رہا ہوں، لیکن جہاں پہ بھی قبضہ ملکیت ہو رہی ہے، فینسنگ ہو رہی ہے، یا پہ زمینوں پہ قبضہ ہو رہا ہے، ایٹ لیسٹ ہمیں وہاں پہ کھڑے ہو کے یہ کہنا پڑے گا کہ یہ غلط ہوا ہے. جب تک ہم یہ نہیں کریں گے وہ اسی طرح فینسنگ بھی لگاتے جائیں گے، ہمارے زمینوں پہ بھی قبضہ کرتے جائیں گے، ہمارے حیثیت کو ختم کرتے جائیں گے. تو مزاحمت واحد رستہ ہے. غلط کو غلط کہنا، ظلم کو ظلم کہنا ایک واحد حل ہے جو ہماری بقا کے لیے فائدے مند ہوگا، ورنہ ان سے سب کچھ چھین لیں. ایک اور میگا پروجیکٹ کالوجر کا ہے. کالوجر سندھ تھر ایریا کے اندر نگر پارکر کے اندر ایک 3 بلین 5 بلین اولڈ مانیومنٹ ہے اور اس کی کٹائی ہو رہی ہے، گرینائٹ مائننگ ہو رہی ہے. اور اگست 2023 کے اندر ایک سندھ ہائی کورٹ کے جج نے گرینائٹ مائننگ سسپینڈ کر دی اور اس گرینائٹ مائننگ کے پیچھے FWO اور بہت سی کمپنیاں تھیں. دسمبر کے اندر ہم لوگ کورٹ کے اندر موجود تھے اور انہوں نے ایک پرائیویٹ وکیل ہائر کیا کہ اس مائننگ سسپینشن کو ہٹا دیا جائے تاکہ مائننگ پروسیس ہوا جائے. مائننگ تو خیر وہ کر رہے ہیں لیکن ایٹ لیسٹ ہمارے پاس ایک آرڈر تھا. لیکن ہم لوگ ادھر اس دن موجود تھے اور ہم نے، آپ یقین کریں، ایک پرسن آرگو کیا اور ہم نے اس مائننگ کے سسپینشن کو برقرار رکھا. اب جون کے اندر پھر سے سپریم کورٹ کے سامنے کیس ہے. بہترین کام کر رہے ہیں کارپوریٹ افیئرس پر. میں لاسٹ کوشچن ڈاکٹر مارن بلوچ سے کروں گی. ڈاکٹر، ہم نے دیکھا کہ بلوچ سیکورٹی کمیٹی نے بلوچ نسل کشی کے خلاف ایک منظم تحریک چلا رہی ہے اور اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ آج بھی یہ تحریک فعال ہے. اور گورڈن میں ملٹرائزیشن کے خلاف بلوچ قوم کو کس طرح بلوچ یکجہتی کمیٹی منظم کر سکتی ہے اور آپ کے نزدیک ملٹرائزیشن روکنے کے لیے کس طرح کام کرنے کی ضرورت ہے؟ دیکھیے، سب سے پہلے تو بات یہ ہے کہ ہمیں اپنے لوگوں کو عوامی مذمت کی طرف لے کر آنا پڑے گا. ہم نے ہمیشہ ایک چیز ڈالی ہے غلام قوم میں خاص کر کہ ہم ہمیشہ فیڈرلسٹک ہو جاتے ہیں. جو ہمارے اندر ایک ہو رہا ہے وہ سب کو اپنا تقدیر مان کر ہم خاموشی اختیار کر لیتے ہیں، لیکن یہ ہماری تقدیر نہیں ہے. یہ ان قوتوں کی وجہ سے ہو رہا ہے جو قوتیں صرف اور صرف بلوچستان اور مسائل کی وجہ سے ہم پر حاکمیت کر رہے ہیں. بلوچ یکجہتی کمیٹی بلوچ نسل کشی کے خلاف جاری اس تحریک میں تمام عوام کو اسی طرح موبلائز کرے گی. اسی طرح ان کو ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہمارا اور آپ کا مسئلہ ہے. دنیا کی کسی بھی ریاست میں ریاست کا کام یہ ہے کہ وہ اسپتال بنائیں، ریاست کا کام یہ ہے کہ وہ اسکول بنائیں. ریاست کا کبھی کام یہ نہیں ہوتا ہے کہ وہ اسکول اور اسپتال کو قبضہ کر کے اس پر ملٹری کیمپس بنائیں. ریاست کا کام یہ نہیں ہے کہ وہ سیکیورٹی کے نام پہ پورے آپ نے سیکیورٹی کے نام پہ بلوچستان کے ہر شہر میں کنٹونمنٹس بنائے ہوئے ہیں. بلوچستان کے ایسے شہر بھی ہیں جہاں آپ نے نیوی بیسز بنائے ہوئے ہیں، وہاں اس کی کوئی ضرورت نہیں تھی لیکن آپ نے بنائے ہیں. ہر دوسرے دن سیکیورٹی کے نام پر اگر منظور ہوتے ہیں بلوچستان میں. افسوس کا مقام یہ ہے کہ جب بلوچستان کی مختلف ڈویژنز میں یونیورسٹیز قائم کرنے کی تحریکیں چلی تو اس وقت کے ہمارے جو وزیر اعلیٰ محترم ہیں انہوں نے بہت اچھے طریقے سے یہ بات واضح کر دی بلوچستان کے لوگوں پر کہ بلوچستان میں یونیورسٹیز بہت زیادہ ہے، ہمیں یونیورسٹیز کی ضرورت نہیں ہے. لیکن انہیں ایک منٹ بھی نہیں لگتا ہے، وہ چیک پوسٹوں کی منظوری دے دیتے ہیں اور وہ چیک پوسٹ ان کی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوتی ہے. وہ بندوق جو انہیں دی گئی ہے وہ بندوق اس لیے دی گئی ہے کہ کس طرح بلوچ، پشتون، ہزارہ جو بھی کمیونٹی آباد ہے ان کی نسل کشی کی جائے، ان کو کم کیا جائے.
ان کو روز برآں ان کی معصوم لوگوں کو، ان کی معصوم بچوں کو مارا جائے تاکہ وہ مجبوراً اس ملک کو، اپنی زمین کو چھوڑ کر یہاں سے چلے جائیں. تو یہ وہ چیزیں ہیں ہمیں سمجھنی ہے کہ اگر ہمارا بقا اس وقت ممکن ہے جب ہم ایک پوری قوم کے طور پر اس جدوجہد کو اپنائیں گے، اس جدوجہد کو آگے لے کر جائیں گے. ورنہ میں سمجھتی ہوں کہ پاکستان بھر میں اگر آپ دیکھا جائے صرف سی پیک ایک میگا پروجیکٹ نہیں ہے. بلوچستان کے ہر جگہ سے آپ کو معدنی وسائل ملیں گے، قدرتی وسائل ملیں گے. بلوچستان میں آج بھی کلاب سمیت ایسے بہت سی جگہ ہیں جہاں پہ تیل کی پیداوار ہوئی ہے، تیل کی دریافت ہوئی ہے. تو کیا یہ لوگ ہر جگہ کو فینس کر کے وہاں بند کر دیں؟ ہمیں اس چیز پر بات کرنے کی ضرورت ہے. اور اگر ہم بات نہیں کریں گے تو ایسا ہی ہوگا، سکڑتے سکڑتے یہ زمین ہمارے لیے بہت کم پڑ جائے گی. کیونکہ ابھی بھی ایک بہت بڑا حصہ اگر ہم دیکھیں ملٹرائزیشن کے نام پہ گوادر پورٹ کی ملکیت کس کے پاس ہے؟ بلوچستان حکومت کے پاس نہیں ہے، ملٹری انسٹیٹیوشنز کے پاس ہے. اگر ہم دیکھیں بھی تو کس طرح غیر قانونی طور پر ہر دوسرے جگہ میں، ہر دوسرے شہر میں غیر ضروری کنٹونمنٹس بنائے گئے ہیں. یہ جو زمینی قبضہ کیا گیا ہے، یہ جو اپنے لیے ہر شہر میں ایک الگ شہر بنایا گیا ہے، ہمیں اس کے خلاف بولنا ہے. ہمیں ان تمام اہلکاروں کے خلاف بولنا ہے جو اگر اس پاکستان کے آئین اور قانون کے تحت محافظ ہے تو انہیں بارڈر پر تعینات کیا جائے. ان کی تعیناتی کی جگہ بلوچستان میں موجود وہ غیر فعال اسکول نہیں ہیں. بلوچستان کے بچوں کو پڑھنا ہے، ہمیں علاج کی ضرورت ہے، اسکول کی ضرورت ہے. مگر آپ نے کیا کیا؟ آپ نے ہمارے اسکولوں کو، ہمارے اسپتالوں کو ملٹری کیمپس میں کنورٹ کر دیا ہے. ہمارے بچے پڑھنا چاہتے ہیں لیکن آپ نے ان کو کیا دیا ہے؟ صرف تشدد دیا ہے. صرف اور صرف ہر دن ہر رات آپ ان کے گھروں میں چھاپا مارتے ہیں اور ان کو اپنی اصل شکل دکھاتے ہیں. پاکستان نے بلوچستان کو ہمیشہ ایز اے ملٹری اسٹیٹ ڈیل کیا ہے. اسی وجہ سے بلوچستان میں ایک چھوٹی سی آسانی پہ بھرتی کرنے کے ساتھ ساتھ بڑے بڑے فیصلے، ترقیاتی کام، انفراسٹرکچر کا کام، کوئی سڑک بھی بنانا ہو تو اس کے ٹھیکیدار فوجی ہوں گے. کوئی بھی چیز کرنا ہو تو اس کا ٹھیکیدار فوجی ہوگا. اور اس فوجی کو کس نے اتنی زیادہ ہوتی ہے؟ ہماری خاموشی نے. کیونکہ ہم نے خاموشی سے اس سب چیزوں کو برداشت کیا. ہم نے رہن کی امید اس ریاست سے کی، ان اہلکاروں سے کی جن کی تربیت ہی بے رحمی کی جاتی ہے، جن کو تربیت ہی اس طرح دی جاتی ہے کہ کس طرح عام آبادی کو آپ نے مفلوج کرنا ہے، کس طرح عام آبادی کو آپ نے سپریس کرنا ہے. تو یہ سوچنے کی بات ہے. اور یقین کریں یہ مزاحمتی جو تحریک ہے، یہ بلوچ یکجہتی کمیٹی اکیلے کبھی کامیاب نہیں ہو سکتی اس پہ جب تک پوری عوام اس کے ساتھ نہ ہو. ہم موبلائز کر سکتے ہیں، ہم اپنے لوگوں کو وہ حقیقت بتا سکتے ہیں، شاید وہ کوئی ٹی وی چینل نہ بتا سکے یا کوئی وہ نام نہاد جو ہمارے قوم پرست پارٹیاں ہیں وہ نہ بتا سکے. ہم وہ حقیقت آپ کو بتا رہے ہیں. ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ یہ ہمارا اور آپ کا کام ہے. جب تک اس سیاسی مذمت میں، اس پرامن مذمت میں آپ اپنی قوت نہیں دیں گے تب تک بلوچستان کے حالات بد سے بدتر ہوتے جائیں گے. آج صرف گوادر میں ایک میگا پریزن بن رہا ہے تو یقین کیجیے بلوچستان کے کونے کونے سے قدرتی اور یہ جو معدنی وسائل نکلتے ہیں، پھر ایک دن ایسا آئے گا کہ پوری بلوچستان جیسے اب چھاونی ہے اسی طرح چھاونی بن جائے گی اور اس وقت ہمارے لیے کچھ بھی نہیں بچے گا. تو یہ تحریک، یہ مزاحمت ایک عوامی تحریک ہے. یہ ان اصولوں کے لیے ہے، ان چیزوں کے لیے جس پر کسی نے بات نہیں کی. 75 سالوں کے بعد ہم یہاں پہنچ چکے ہیں. وہ لوگ جو ہم سے پہلے جنہوں نے قربانیاں دی، جو ہمارے سیاسی لیڈران تھے، انہوں نے ہم سے یہی کہا تھا کہ وقت بہت کم ہے یہاں پہ موجود قوموں کے پاس. اور یہی میں آپ سے پھر سے کہنا چاہتی ہوں کہ وقت بہت کم ہے. اگر ہم آج بھی سیاسی مذمت کے بجائے خاموشی کا راستہ اپنائیں گے تو شاید کل کو ہم اچھے طریقے سے اپنے زمین سے بالکل طور پر دستبردار ہو جائیں گے. اور پھر کل کوئی بلوچ یہ نہیں کہے گا کوئی بلوچستان میں رہتا ہے اور نہ ہی پشتون اپنی زمین میں رہنے کے لیے ایک مقامی پشتون کا کلیم کر سکتا ہے. تھینک یو. بہت شکریہ. Now we will take 3 questions from the audience. Make sure آپ جو سوال پوچھیں وہ ہمارے
पैनल डिस्कशन से रेलोवेंट और करंट हाथ उठाने से सवाल करें. Is there any question? माशाल्लाह से आदमी का उस तरफ भी आगे और हम खुद इम्प्रूवमेंट चाहते हैं हम वहाँ भी करना सकते. तो आपको ये लगता है कि व्हाट्स द वे फॉरवर्ड, हमारी स्ट्रेटेजी वीक है होने के बाद हम क्या क्या आपको नहीं लगता कि बतौर कौम हम हम सबको ठीक है, हम इसको हम सब क्यों नहीं होते? When you think it's the butterfly effect of dividing on these two, हम सबको एक दूसरे को प्यार करते हैं ताकि हम ताकतवर बन ना हो. और उनका बहुत शुक्रिया सवाल का. तो जो डिवाइड रूल की आप बात करेंगे ना, तो इसको शुरू से समझना जरूरी है. कुछ लकीरें बनाकर कौमों को पहले तकसीम किया गया, वो पहली कैंसिल पेवर्ड लाइन स्ट्रिक्ट लाइन बना के लोकल कौम को तकसीम किया था, वो पहले मैंने समझा. बलोच साहिल आज अब या गद्दानी से शुरू होकर सिर्फ जरूरी तक नहीं है, ये गद्दानी से लेकर चाबहार नर्क, तो ये डिवाइडेड रूल 47 के बाद से होता आ रहा है बहुत सारे लोग. उसके बाद हमें मजहब के नाम पे तकसीम किया गया, उसके बाद हमें कौम के नाम पे तकसीम किया गया. लेकिन जब तक हम वो अकायद नहीं समझेंगे, जब तक हम अपनी तारीख को समझ के अपने लिए आगे प्लानिंग नहीं करेंगे, अपनी मसलन कदम नहीं उठाएंगे, तब तक भी हमें तकसीम करते रहेंगे. पहले हमें उन सारे तकसीमों से उतार जो हमारे ऊपर मुसल्लत किए गए. उसके बाद ये तस्लीम करना होगा कि जिस जमीन पे हम खड़े हैं वो जमीन हमारी माँ है, वो जमीन हमारी हैसियत है, वो जमीन हमारा वजूद है. उसके बाद जब हम ये तस्लीम करेंगे तो मुत्तहद होने में हमें ज्यादा टाइम नहीं लगेगा. सिर्फ हमें समझने और समझाने की जरूरत है कि कोई है जो हमें डिवाइड रूल कर रहा है हमारे ऊपर, और हम हैं कि हमें डिवाइड होने से पहले मुत्तहद होकर यूनाइटेड होकर उसकी उस पॉलिसी से इनकार. Is there any other question from the audience? आगे आ जाए आप. But please make sure आपका question relevant हो. His Baloch are now briefly then I can maintain independence region. Should be independent, Baloch two independence region, two Mr. United States region, Terra Vasco, United States declared that Afghanistan is an independent country. So क्यों पाकिस्तान को मार्केट कर रहा है, लोगों को एम्बुश कर रहा है, लोगों को मार रहा है, कैसे प्ले गेम हो रहा है पाकिस्तान के साथ? व्हाट इज द मेन रीजन? I think we were supposed to discuss on border fencing. आपका क्वेश्चन थोड़ा आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट है, तो कोई और क्वेश्चन रखना होगा. ये सीपे क्या ऐसी बात हो रही है, तो उसमें हमें कहा था कि सीपे के वो इन्वायरमेंट और वहाँ की जो बायोडाइवर्सिटी है या मेरीन डाइवर्सिटी, उस पर बात होनी चाहिए कि उसका इम्पैक्ट कितना होगा. वहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन होगी, वहाँ पे मस्टराइजेशन होगी,
उसका इम्पैक्ट वहाँ की ट्रेनिंग लगती है या वहाँ की होगा, वहाँ की फाइल होगा, इसकी बात नहीं है। जी अगर आप सिंध की मिसाल देख लें तो वही अभी हम जो सिंध के दरिया को देखते हैं, प्राइम हेड या रेडी रोड की कोस्टल बेल्ट, बगीन से लेके रेडी रोड तक एक कंप्लीट डिस्ट्रक्शन है। नेट्स छोटे मुंह वाले जिससे मच्छी काटे मर जाते हैं, दरियाई सिंध का पानी नीचे नहीं आता, इसकी वजह से मैंग्रोव तबाह हो गए, माहीगीरों की बुरी हालत है। एक माफिया ने आकर उनकी इंडिजिनस फिश बोट मेकिंग, क्राफ्ट मेकिंग को तबाह कर दिया। हम जब गवादर गए थे 2 महीने पहले, तो मुझे गवादर एक बहुत ही हसीन जगह लगी कंपेयर टू जो इस वक्त सिंध का माहौल, किमाड़ी का पोर्ट का सिंध। तो अब यही हालत इधर होगी। जबरी तौर पर कितनी सारी फैमिलियां हैं, आई थिंक ज्यादातर 50% फैमिली फैमिली से बाहर हो जाएंगी, तो उनको उस मैशत से भी बेदखल किया जाएगा और अपनी धरती से बेदखल, और एक तरह से माहौलियात की इसी तबाही होगी जब पोर्ट के अंदर आप किमाड़ी का पानी लेंगे और गवादर के समुद्र का पानी लेंगे, पोल्यूशन आपको अपने आंखों से नजर आएगी। वो है आपकी एनवायरमेंट। थैंक यू। हम इतनी वाइंड अप करते हैं अपने पैनल डिस्कशन को। बहुत शुक्रिया आप लोगों का।